ٹیکنیکل کمپیٹنس کے حوالے سے کہ ایک بروکر کو فنی مہارت ہونے چاہیے. اس فنی مہارت کے لیے 7 امور میرے خیال میں بہت ضروری ہے. اگر یہ اس میں پائے جاتے ہیں تو کہا جائے گا کہ اس نے اپنی فنی مہارت اور تقاضے ملحوظ رکھے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں جو متعلقہ معاملہ ہے وہ انجام دینے کی فنی صلاحیت ہو. اگر وہ گاڑیوں کا بروکریج کر رہا ہے تو اس کو پتہ ہو کہ گاڑیاں کس طرح ہوتی ہے, ان میں کیا مسائل ہوتے ہیں, کیا قیمتیں ہوتی ہے, سارا سب کچھ اس کو معلوم ہو. اگر وہ ریئل اسٹیٹ میں بروکریج کر رہا ہے تو اس کو پورا معلوم ہو. ایک آدمی جو انجانا ہے اس کو بروکریج کے معاملے میں نہیں جانا چاہیے. یہ اس کی جو ٹیکنیکل کمپیٹنس ہے اس کے خلاف ہوگا کہ اگر اس کو ایک معاملے کے بارے میں پورے جوانب کا احاطہ نہیں ہے اور پورا علم نہیں ہے اور پھر بھی وہ کسی معاملے میں دخل دے رہا ہے تو وہ اپنے نقصان کا بھی ذریعہ بنے گا, دوسرے کے نقصان کا بھی ذریعہ بنے گا.